کہا یہ سکینہ رے زندہ میں رو کر اے بابا مجھے نیند آتی نہیں ہے نگاہوں میں اب تک ہے کربل کے منظر اے بابا مجھے نیند آتی نہیں ہے یہ سکینہ رے زندہ میں رو کر اے بابا مجھے نیند آتی نہیں ہے میں سونے کی کوشش کرتی ہوں بابا تصور میں آتا کلاشا جلائے گئے کیسے خیمے ہمارے جلا کیسے خیمے میں اس گھر کا جھولا ہے اب جاگنا ہی میرے حق میں بہتر جلا جس کا دامن وہ قیدی بنی ہے ملا تازیانوں سے پرسا پدر کا تماچوں کی آواز لوری بنی ہے سنا مجھے لوریا تم ہی آ کر دعا ہے لہو میرے کانوں سے اب بھی روا ہے رہے شام طوفان سے زندان تک کی میرے روپ لکھی ہوئی داستا ہے مجھے یاد آتا ہے جب جب ستم گئے سناتی ہے دادی کے احوال فضا کہ کیسے ہوا ان کا پہلو شکستہ مجھے پوچھتے ناقا پہ باندھا تھا ایسے میں محسوس کرتی ہوں اب درد ان کا میں ہاتھوں کو رکھتی ہوں اب پہلوؤں پر تشنگی کا وہ عالم ہے بابا نگاہوں میں چھانے لگا ہے اندھیرا نہیں اتنی قوت کہ خود کو سنبھالوں مگر دے رہی ہوں حرم کو دلاسا ہے ہر لمحہ میرے لیے اب تمہیں شر یقینی کا صدمہ لگے تازیانے چھنا میرا پردہ میرا بھائی سجاد میرا سا ہے اے بابا میں ہونے لگی ہوں ضعیفہ مجھے یاد آتی ہے جب میری چادر نہیں ہے یہ سکینہ رے زندہ
سکینہ کے غم کا بیان ہے جو الطاف پر مثل کوہِ گراں ہے. وہ دیتی ہے زندہ میں اپنی صدائے بتا دے کوئی میرا بابا